अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी। एक तो आपको बताएंगे कि एक बड़ी खबर मिली है, पीटीआई को खुशखबरी मिली है। इनफैक्ट बुशरा बीबी साहिबा जो है उनको 9 मई के मुकदमात से बरी कर दिया गया है। 12 मुकदमात थे जिसमें उनको नामजद किया गया था और बड़ा हैरत अंगेज था ये मामला कि 1.5 साल बाद आपको अचानक याद आया कि बुशरा बीबी को भी नामजद करना है। बहरहाल कैसे उनकी बरियत हुई, बड़ा दिलचस्प है ये मामला, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ आपको मालूम है कि अहम जलसा होने जा रहा है जुमेरात के रोज़, उसके लिए तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। क्या कुछ उसकी अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आज ख़ास तौर पर बात करेंगे मुदस्सिर नारो के बारे में। ये वो सहाफ़ी शायर है जो कि 6 साल से लापता है और आज पूरे 6 साल हो चुके हैं उसको लापता हुए। उसके हवाले से कुछ जिक्र करेंगे, कुछ अपडेट्स आपको देंगे पुरानी खबरों का जो मैंने पिछले व्लॉग में बताई हैं और उनके मुतालिक अब क्या अपडेट्स हैं आपको बताएंगे। मौलाना की सियासत के बारे में बात करेंगे क्योंकि वहाँ पर आज उन्होंने एक ऐलान किया है। अब बज़ाहिर लग रहा है कि जो कोशिश थी पीटीआई की कि मौलाना उनके साथ शामिल होकर बाकायदा एक स्टेज पर एहतजाज करे, वो मुमकिन नहीं है। मौलाना ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि वो किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बन रहे। और इसके साथ साथ कुछ आम केसेस की समाअत भी है, सुबह उसके हवाले से भी बात होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले आपको बताते हैं जी, बुशरा बीबी साहिबा से मुतालिक अहम खबर आई है जी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बुशरा बीबी साहिबा को 9 मई के 12 मुकदमात में बरी कर दिया और उसकी वजह यही है कि अदम शवाहिद की बिना पर उन्हें बरी किया गया है। बड़ी दिलचस्प कहानी है ये कि 1.5 साल तक किसी को याद ही नहीं था कि बुशरा बीबी साहिबा भी 9 मई के मुकदमात में मुलविस हैं। और फिर जैसे ही ये देखा गया कि 2-3 ऐसे केसेस जिसमें उनको सज़ा हुई थी वो सज़ाएं ख़त्म हुई, तो फौरी तौर पर उनको 9 मई के मुकदमात में मुलविस करार देकर गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और उसके बाद हमने देखा कि उनको नामजद कर दिया गया बाकायदा इन मुकदमात में। अब आप तोशा खाना की हद तक अगर कह भी रहे हों कि जी उन्होंने कोई, हालांकि उसमें भी जो चीज़ें उन्होंने अगर ली हैं गिफ्ट्स के तौर पर, तो ज़ाहिर है वो अप्रूवल तो जिस तरह एक ड्यू प्रोसेस के थ्रू होती है उसी तरह ही हुई। उसमें उनकी क्या अथॉरिटी थी कि वो कोई चुरा के ले गई थी या उन्होंने अपनी कोई अथॉरिटी यूज़ की थी, तो कोई समझ नहीं आता कि उनको किस तरह से इन केसेस में मुलविस किया गया। इमरान खान साहब के पास तो अथॉरिटी थी, वो वज़ीर आज़म थे। अगर उन्होंने वैल्यू कम लगवाई या उन्होंने कोई ड्यू प्रोसेस नहीं अपनाया तो इस सूरत में उनके ऊपर तो आप कोई चार्ज फ्रेम कर सकते हैं, लेकिन बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर कैसे चार्ज फ्रेम होगा जबकि वो तो कोई ओहदा भी नहीं रखती थी। तो उस वक्त से ही ये बड़ा एक सिंपल नज़र आता था सारा मामला कि ये बेसिकली सिर्फ बुशरा बीबी साहिबा को इमरान खान साहब की अहलिया होने की वजह से ये केस में नामजद किया गया और उसके साथ साथ ये कि उनको इससे अजियत देना भी मतलूब है। अब वो फिर उसके बाद अलकादर ट्रस्ट केस में भी उनको नामजद किया गया और अब हम देख रहे थे कि 9 मई के मुकदमात में भी। अब ये तो बिल्कुल ही एक अलग बात है कि ना बुशरा बीबी साहिबा का कोई ट्विटर अकाउंट है जिसके ऊपर उन्होंने कोई ऐसी बात की हो जिसकी वजह से आप कहें कि जी उन्होंने लोगों को कोई इंसाइट किया। फिर इसी तरह से किसी और एहतजाज को वो लीड करते हुए बाकायदा फिजिकली कहीं नज़र नहीं आ रही। बाकी किसी के ऊपर तो आप चलेंगे भी, आपने एलिगेशन लगा दी कि जी वो वहाँ पहुँचे हुए हैं 9 मई के ऊपर, तो जी आप कह लेंगे जी वो कोई एहतजाज कर रही थी तो मुबैना तौर पर कोई जलाओ घेराव किया होगा। ऐसी भी कोई वीडियो मौजूद नहीं जहाँ वो खुद मौजूद हो और ना ही कोई ऐसे शवाहिद हैं कि किसी मीटिंग में जहाँ कोई प्लानिंग हो रही हो वहाँ पे कहीं वो खुद मौजूद थी, तो जिसकी वजह से उन्हें, तो वो किस तरह से इसमें मुलजिम हो सकती थी, वो भी 1.5 साल बाद। या तो होता ना कि चले उसी वक्त आपने किसी बंदे को पकड़ा हुआ था, उन्होंने नाम लिया कि जी बुशरा बीबी साहिबा भी इसमें इन्वॉल्व थी, तो फिर भी समझ में आता है। अब 1.5 साल गुजरने के बाद आपको याद आया कि ओ हो जी बुशरा बीबी साहिबा भी किसी तरह इसमें इन्वॉल्व थी, तो ये मज़ाक़ खेज़ ही लगेगा, ये शर्मनाक ही लगेगा, ये इंतकामी कार्रवाई ही लगेगा। और ऐसा ही लगा क्योंकि जब अदालत सबूत मांगती है तो आगे से क्या कहा गया, अदालत को ये कहा गया कि जी बुशरा बीबी साहिबा 9 मई होने पर खुश हुई थी, तो इस वजह से उनको नामजद कर दिया गया है। अब आप बताइए कि क्या ये प्रूफ है, क्या ये नाकाबिले तरदीद सबूत है कि जी ये खुश हुई, इस वजह से जी आपको नामजद कर दिया गया कि आप भी फिर 9 मई में मुलविस हैं। अंदाज़ा लगाएं आप कि इस किस्म की तफ्तीश है, इस किस्म के शवाहिद हैं और उसके बाद आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि अदालतें उन्हें ऐसी कोई बेरहम किस्म की सज़ाएं सुना दें कि आप लोगों के कलेजों को ठंड पड़ जाए। तो ये कैसे होगा?
कम अज़ कम आप सबूत तो कोई सामने रखें, कम अज़ कम आप कोई केस तो स्ट्रॉन्ग बनाएं, और जिनके ऊपर बनते हैं जो किसी तरह हो सकता है कि भाई आप कहीं मुलव्विस हो सकते हैं, तो वो तो समझ में आती है। अब आप ऐसे लोगों के ऊपर केस बनाएं कि जो किसी तरह मुलव्विस होने की उनकी समझ ही ना आए, और फिर उसके बाद हम ये देखेंगे जी वो कोई सबूत भी नहीं है, और 1.5 साल बाद आप केस बनाएं और फिर आप ये चाहें कि अदालतें उसके ऊपर सजा भी दें। अब वो मुस्कुराहट के ऊपर ये मुस्कुराना कौन सा सबूत होता है कि जिसके ऊपर सजा दे दी जाए? तो सर इसके ऊपर फिर जज क्या करेंगे? सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि ये क्या मज़ाक़ खेज़ बात है। तो बहरहाल जी उनको बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया, डिस्चार्ज कर दिया गया इन केसेस से। तो बुशरा बीबी साहिबा कम अज़ कम इन केसेस से तो अब बरी हो गई हैं। अब उनके ऊपर महज जो केस है वो तोशा खाना वाला है जिसमें इस वक्त वो गिरफ्तार हैं, और अगर उस केस में उनकी कोई भी आप समझ लीजिए कि ये अब चूँकि वो जुडिशल हो चुकी हैं तो उनकी इसके ऊपर ज़मानत भी दायर हो जाती है। तो अगर उसमें ज़मानत उन्हें मिल जाती है तो उस सूरत में उनकी रिहाई हो सकती है फौरी अमल में, क्योंकि उसके अलावा उनके ऊपर फ़िलहाल कोई केस नहीं है ऐसा जिसमें गिरफ्तारी हो। अलकादिर में वो ऑलरेडी ज़मानत पर है, और तोशा खाना में भी अगर उन्हें ज़मानत मिल जाती है तो उनकी रिहाई हो सकती है। लेकिन उससे पहले मेरा अपना अंदाज़ा ये है कि कोशिश पूरी होगी कि अलकादिर में सज़ा ही सुना दी जाए ताकि उन्हें भी रिहा ना किया जाए, क्योंकि तोशा खाना में कभी इम्कान है कि उनकी ज़मानतें भी हो सकती हैं और हो सकता है केस ही फारिग हो जाए, क्योंकि जो आज के दिन अब हियरिंग होनी है तोशा खाना की जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। और पिछली ही समाअत में मैंने आपको बता दिया था कि उन्होंने पूरी तरह केस को बिल्कुल बुलडोज ही कर दिया था अपने सवालात से, तो कुछ बाकी ही नहीं बचा था उसमें। उनके सवालात तो खैर जायज़ थे, लेकिन जो चूँकि जवाब आगे से कोई ऐसे नहीं थे तो इसलिए वो केस ऑटोमेटिकली बुलडोज हो गया था। तो बहरहाल उस केस में मज़ीद पेशरफ्त होनी है तोशा खाना में, तो अब देखते हैं कि उस केस में क्या होता है। लेकिन अगर वो केस नहीं स्टैंड कर पाता तो फिर ये एक बड़ी अहम रुकावट होगी जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी दोनों के लिए साइड से हट जाएगी। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जी मामला। बहरहाल इस हद तक तो बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो क्लियर हो गई हैं 9 मई के मुकदमात के हवाले से। अब आ जाते हैं जी जो मैंने जिक्र किया कि जलसे की क्या तैयारियां हो रही हैं। जलसे में जी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये जलसा, चूँकि ये इस्लामाबाद में हो रहा है, तरनौल के मकाम पर, पेशावर रोड पर, और इस जलसे के लिए पीटीआई बड़ी एक्साइटेड है क्योंकि उनको ये लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुदूद से बाहर जब वो कोई बड़ा जलसा करेंगे तो उसका एक अलग ही इम्पैक्ट होगा। और अब तो वो जो जलसे करते हैं उनको हम देखते हैं इंटरनेशनली भी लोग स्पेस देते हैं। सवाबी जलसे के हवाले से भी लोगों ने स्पेस दिया, पीटीआई की दीगर जो एक्टिविटीज़ हैं उनको भी स्पेस मिल रही है। तो ऑटोमेटिकली ये एक इम्पैक्ट रखेगा अगर इस्लामाबाद के अंदर आप इस तरह का बड़ा जलसा करने में कामयाब होते हैं। इस जलसे के हवाले से मुख्तलिफ जो काफ़िले हैं और शहरों से भी रवाना हो रहे हैं, कुछ पहुंच रहे हैं, क्योंकि पीटीआई के बहुत से लोगों को ये खदशा है, जो कि काफ़ी हद तक दुरुस्त भी है, कि ये रास्ते ब्लॉक करेंगे, इस्लामाबाद आने के रास्ते रुकावटें खड़ी करके, कंटेनर्स खड़ी करके उसमें बंदिश की जाएगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोका जा सके, वो पहुंच ना पाएँ। लेकिन दूसरी तरफ बड़ी ये खबरें इंटरेस्टिंग आ रही हैं कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो चूँकि ज़ाहिर है काफ़िला लेकर आएंगे केपी से इस्लामाबाद की तरफ, तो वो अपने साथ चूँकि मशीनरी भी रखते हैं, अपनी एक सूबाई हुकूमत की ताकत भी रखते हैं, तो ये भी कहा जा रहा है कि जी वो मशीनरी अपने साथ लेके आएंगे, क्रेन्स वगैरह, ताकि कंटेनर्स को अगर रखा गया तो हटा दिया जाए ताकि लोगों को रुकावट ना और लोग आ सकें। तो बड़ा वो अब दोनों तरफ ये ऐलानात हो रहे हैं, यानी पीटीआई की तरफ से तो बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा जा रहा है, और अब की बार बहुत जो इनके सीनियर लीडर्स हैं वो तक ये कह रहे हैं कि भले एनओसी मिले या ना मिले, हमने जलसा अब हर सूरत करना है। सलमान अकरम राजा साहब जैसा बंदा भी अगर ये बात कह रहा है टीवी पे बैठकर, तो उसको आप लाइटली नहीं ले सकते। इसी तरह बाकी रहनुमा भी अब इस बात पे काफ़ी कन्विंस्ड नज़र आ रहे हैं कि अब उन्होंने जलसा करना है। उसकी एक वजह यह भी है कि हाई कोर्ट जिस तरह से मुख्तलिफ जलसे की इजाज़तों के हवाले से वो देती रही है अपनी हुक्मनामे, और उन्होंने कहा है बार बार कि भाई इनके साथ मामला सेटल करें, तो कहीं ना कहीं उनको इस बात की उम्मीद है कि पीछे हाई कोर्ट फिर खड़ी होगी अगर इन्होंने इस दफ़ा भी जलसे का एनओसी कैंसिल किया या कोई ऐसी हरकत की। तो अभी काफ़ी इस बात के ऊपर मुतमईन नज़र आ रहे हैं कि ये जलसा हम कर लेंगे। शेर अफजल मरवत साहब भी काफ़ी एक्टिव हैं, सोशल मीडिया पर भी बड़े उसके ऊपर पैगामात दे रहे हैं, साथ में वो जलसा गाह भी पहुँचे हुए थे, देख रहे थे इंतज़ामात, बल्कि वो तो ये कहते हैं बड़ा छोटा यहाँ पे इन्होंने जो एरिया मुख्तस किया हुआ है ये तो बड़ा कम रह जाएगा, लोग तो इससे कहीं ज़्यादा आएंगे। और उन्होंने ये भी कहा है कि हम मूवेबल स्टेज रखेंगे
کیونکہ اکثر یہ ایک رات پہلے پچھلی دفعہ بھی ہم نے دیکھا تھا کہ اسٹیج ہی اکھاڑ کے لے گئے، چیزیں لے گئے. تو شیر افضل مروت صاحب کا کہنا ہے کہ اس دفعہ موویبل اسٹیج لے کے جائیں گے، جو اینڈ ٹائم پہ وہاں پہ لگایا جائے جس کو یہ موو بھی نہ کر سکیں، اٹھا کے لے جا نہ سکیں. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا تیاریاں ہوتی ہیں. کچھ تو مائنڈ گیمز ہیں، ظاہر ہے کہ یہ صرف ایک دوسرے کو یہ میسج دینا ہے کہ بھائی آپ پیچھے ہٹ جائیں، اب ہم کریں گے. اور دوسری طرف اپنے ووٹر سپورٹرز کو، آنے والے جلسے میں شریک ہونے والے لوگوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ بھائی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. اور اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ پتہ نہیں جلسہ انہوں نے کرنا ہے یا نہیں کرنا، تو ایسی بات نہیں ہے، اس دفعہ ہم ضرور کریں گے، اور اگر کوئی رکاوٹ ہوئی تو وہ دور کریں گے. تو اب یہ ایک انٹرسٹنگ سارا معاملہ ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے. لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد میں یہ بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو گئی تو اس کا ایک بہرحال بہت زبردست امپیکٹ ہوگا. آگے آ جاتے ہیں جی اب اس بات کے اوپر کہ کیا یہ جلسہ پی ٹی آئی اسی طرح جلسہ کرے گی یا اس میں کوئی اتحاد بنتا ہے. پی ٹی آئی کی کوشش تھی کہ مختلف سیاسی جماعتیں اتحاد میں شامل ہو جائیں، خاص طور پر مولانا فضل الرحمان، چونکہ ان کا ایک اسٹریٹ پاور بھی ہے، اور پھر ان کو یہ بھی ہے کہ گرمی سردی کوئی سختی آئے تو ان کے کارکن برداشت بھی کر لیتے ہیں، اور پھر ان کی کچھ اثر و رسوخ بھی ہیں مختلف حلقوں میں. تو پی ٹی آئی ان کا ایک کور ضرور چاہتی ہے. لیکن دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب اگرچہ اس حکومت کے خلاف تو بات کرتے ہیں، لیکن اپنا پورا وزن پی ٹی آئی کے پلڑے میں بھی نہیں ڈال رہے. تو وہ آتے ہیں، ان سے ملاقات کرتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ اتحاد کا اعلان نہیں کرتے. نہ ہی کوئی یہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی آخر پرابلم کہاں پر ہے. سیاسی کمیٹی بھی بنائی گئی مذاکرات کے لیے کہ ڈیڈ لاک دور ہو جائیں، لیکن کوئی تفصیلات سامنے نہیں آتی کہ بھائی ان کے یہ مطالبات ہیں، ان کے یہ مطالبات ہیں، اس بات کے اوپر ڈیڈ لاک ہے، اس لیے اتحاد نہیں ہو رہا. تو ایسی ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آتی، لیکن کوئی اناؤنسمنٹ بھی نہیں آتی کہ جی اتحاد میں ہم شامل ہو گئے ہیں. تو مولانا صاحب جو ہیں وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہوئے ہمیشہ کی طرح نظر آ رہے ہیں. اور میں ہمیشہ سے ہی کہتی رہی ہوں کہ مجھے اس بات کی امید کم ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ بڑی کوئی کلیئر کٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کریں گے اور اس کو عملی طور پر کر کے دکھائیں گے. تو ان سب کو پتہ ہے کہ وہ ہمیشہ کس انداز سے اپنے پتے پھینکتے ہیں اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے. تو اس لیے انہوں نے آج جو ایک پریس کانفرنس میں یہ بات کی کہ میں ہمارا جو ایکسپیرینس رہا ہے اتحاد کا وہ کبھی اچھا نہیں رہا، تو اس لیے اب ہم محتاط ہو گئے اور اب ہم اتحاد وغیرہ میں شامل تو نہیں ہو رہے، ہم اپنی الگ سے جد و جہد جاری رکھیں گے، الگ جلسے بلسے کر لیں گے. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ایشو ٹو ایشو ہم دیکھ لیں گے، اپوزیشن کی باقی جماعتیں کہاں پر کھڑی ہیں، کس ایشو کے اوپر کیا انہیں سپورٹ چاہیے یا ہمیں کیا ان کی سپورٹ چاہیے، تو وہ چلتا رہے گا. یعنی وہی بات جو میں نے شروع میں کہہ دی کہ وکٹ کے اس طرف بھی کھیلیں گے، وکٹ کے اس طرف بھی کھیلیں گے، نہ ادھر پوری طرح ہوں گے نہ ادھر پوری طرح ہوں گے. تو وہی ان کی ایک ہمیں سیاست ڈپلومیٹک سی نظر آ رہی ہے. بہرحال میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پی ٹی آئی سب سے بڑی جماعت ہے، سب سے زیادہ پاور ان کے اپنے پاس ہے، اور ان کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ کبھی وکلا کی طرف دیکھیں، کبھی مولانا کی طرف دیکھیں، کبھی اسٹوڈنٹس کی طرف دیکھیں، تو کبھی سول سوسائٹی کی طرف دیکھیں. آپ کی اپنی پاور ہے اور آپ خود لیڈ کریں اپنی موومنٹ کو. آپ کو کسی کی بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے جب عوام کی طاقت آپ کے ساتھ ہو. اور یہ آپ نے پچھلے 2.5 سال سے دیکھ لیا ہے کہ جب ہر طاقت، مولانا بھی جب آپ کے خلاف کھڑے ہوئے تھے اور باقی بھی سب آپ کے خلاف ہی کھڑے تھے، تو اس کے باوجود بھی آپ نہ صرف یہ کہ سروائیو کر گئے بلکہ آپ نے الیکشن بھی جیتا. تو اب بھی اگر کوئی آپ کے ساتھ نہیں آ رہا، ڈبل گیم کھیل رہا ہے، تو یہ اس کی اپنی سیاست کو نقصان یا فائدہ ہے، لیکن ان کے اوپر آپ یہ ریلائی نہیں کر سکتے کہ کوئی آپ کے بہاف پر کھیلے گا. آپ کو اپنے لیے خود ہی لڑنا پڑے گا. یہ بات پی ٹی آئی کو پتہ ہونی چاہیے. باقی جناب اب آج یہ جو منظور پشتین ہیں انہوں نے بھی ملاقات کی ہے، جو پی ٹی ایم کے سربراہ ہیں، اور ان کی سیاست تھوڑی مختلف ہے پی ٹی آئی سے بہت حد تک، کیونکہ وہ پھر بالکل کریز سے باہر جا کر کھیلتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی چونکہ ایک قومی جماعت ہے اور وہ سارے صوبوں کو دیکھتے ہوئے اور ہر طرح کے مد و جزر سامنے رکھتے ہوئے اپنی سیاست کرتی ہے. پی ٹی ایم ذرا جس کو آپ کہتے ہیں کہ بعض اوقات کشتیاں جلا بھی دیتی ہے، اور ان کی ظاہر سیاست وہ پشتون موومنٹ کی حد تک ہے، تو علاقائی سیاست ہے ان کی بیسکلی، تو ظاہر ان میں ایک فرق تو ہوگا. لیکن بہرحال وہاں پر چونکہ جو پشتون ہیں ان کے اپنے تحفظات ہیں، بہت سارے جذبات ہیں، ان کو ایک بہت حد تک کیپچر بھی کرتی ہے پشتون موومنٹ جو ہے پی ٹی ایم. تو اس حوالے سے ٹھیک ہے کہ آپ ان کو قومی دھارے میں اپنے ساتھ شامل رکھیں. تو وہ ایک ملاقات ان کی ضرور ہوئی ہے اسد کیسر وغیرہ سے.
ویسے ماضی میں تو یہ ایک دوسرے کے خلاف بھی کافی باتیں کرتے رہے ہیں، اور جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو پی ٹی ایم بھی ان سے کوئی راضی نہیں تھی، ان سے شکوے شکایات کرتی رہتی تھی، تو یہ سب پہلے ہوتا رہا. لیکن بہرحال اب پی ٹی آئی ایک مختلف سیاست کر رہی ہے، تو اس لیے اب پی ٹی ایم سے بھی ان کی ملاقاتیں وغیرہ ہوئی ہیں. اب میں ایک دو آپ کو اپڈیٹس دے دوں جو میں نے پچھلے ویلاگ میں باتیں آپ کو بتائی تھیں افسوسناک واقعات کے حوالے سے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک شخص عبید الرحمان جس نے خود سوزی کی کوشش کی اور اپنے آپ کو آگ لگا لی تھی پولیس اسٹیشن میں، پولیس کے ایک بے حسی کے رویے کی وجہ سے، کیونکہ اس کو یہ تھا کہ اس کی بیوی لاپتہ ہوئی، بلکہ اغوا ہوئی. اس نے نامزد کیا ملزمان کو، اس کے باوجود پولیس نے کارروائی نہیں کی اور پولیس نے انہیں ٹال مٹول کی، جس کی وجہ سے اس نے دل برداشتہ ہو کر خود کو آگ لگا لی تھی. بعد میں اس کو ہسپتال منتقل کیا گیا اور اب افسوسناک خبر یہ آئی ہے کہ وہ جاں بر نہیں ہو سکا. زخم بہت زیادہ ہو گئے تھے، زیادہ جل گیا تھا جسم، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. تو یہ تکلیف دہ عمر ہے. اب کس کے ہاتھ پر وہ اپنا لہو تلاش کرے؟ یعنی اس نظام انصاف نے، ان اداروں نے جو کہ اس کے تحفظ کی، اس کے بیوی کے تحفظ کے ضامن ہیں، انہوں نے اس کو کیا مجبور کر دیا، اس حد تک مجبور کر دیا کہ اس نے اپنے آپ کو آگ لگا لی. تو یہ ہے ہمارا نظام انصاف. اور دوسری طرف یہی ہمارا نظام انصاف کس طرح سے امیروں کو، عمراء کو، اشرافیہ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، اس کی بھی آج ہی کے دن ایک مثال سامنے آ گئی کہ جس طرح نشے میں دھت ایک ایلیٹ کلاس کی عورت نے ایک باپ بیٹی کو کچل دیا، اور ہم نے بعد میں کیا دیکھا، وہی گھسی پٹی کہانی بنا دی گئی کہ جی وہ تو ذہنی مریضہ ہے، اور جناب اس چکر میں اس کو ایک دن بھی حوالات میں نہیں رہنے دیا، اٹھا کے اسپتال منتقل کر دیا کہ جی اس کی تو ذہنی حالت ہی ٹھیک نہیں ہے. تو یہ ہمارا ملک ہے. اور اس میں ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا کہ یہ شاہ رخ جتوئی اور ناظم جوکھیو اور کتنے ہی وڈیرے اور اس ٹائپ کے کتنے واقعات ہیں جس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آنکھوں کے سامنے ظلم کر رہے ہیں وہ، لیکن چھوٹ جاتے ہیں اور بڑے ڈھٹائی کے ساتھ وکٹریوں کے نشان بناتے ہوئے جاتے ہیں کہ کر لو جو ہمارا کرنا ہے، بگاڑ لو، کیا بگاڑ سکتے ہو. اسی قسم کا یہ بھی ایک ایگزامپل بنتا ہوا نظر آ رہا ہے بظاہر. تو یہ ہے اپڈیٹس ان دونوں واقعات کی. اور اسی طرح کا ایک واقعہ ہے جی مدثر نارو کا. مدثر نارو جو کہ ایک شاعر ہے اور ایک صحافی بھی، اور یہ نوجوان ہی ہے، زیادہ عمر نہیں ہے اس کی، اور یہ 2018 سے لاپتہ ہے. 2018 سے یہ لاپتہ ہے، اور اس وقت اس کے لیے بڑی آواز بھی اٹھائی گئی شروع میں. اور اس کے بعد وزیر اعظم اس وقت عمران خان تھے، وہ بھی ان کی فیملی سے ملے اور یقین دہانی کرائی کہ ان کا پتہ کریں گے، لیکن ان کا کچھ پتہ نہ چل سکا. عمران خان صاحب انہیں بازیاب نہیں کروا سکے. اور اس کے بعد یہ وقت گزرتا گیا، پی ڈی ایم کی حکومت آ گئی. شہباز شریف صاحب نے بھی ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی. پھر مریم نواز صاحبہ اسی مدثر نارو کے بیٹے کے ساتھ تصویریں بھی بنائی اور بڑا اپنائیت کا سارا انہوں نے اظہار بھی کیا کہ جی ہمیں بڑی تکلیف ہے کہ یہ لاپتہ ہوا ہے اور یہ ہے وہ ہے، کیونکہ اس وقت انہیں سیاست کرنی تھی اس معاملے پر. کیونکہ یہ بندہ عمران خان کے دور میں لاپتہ ہوا تھا، تو ان کو ایک بنا بنایا ایشو مل گیا کہ جی ہم اس کے اوپر اب سیاست کریں گے کہ جی عمران خان کے دور میں یہ بندہ اٹھایا گیا، اس کا کچھ پتہ نہیں. تو اس وقت سب ملے بھی، تسلیاں بھی دی، سب کچھ کیا. جب بعد میں خود گورنمنٹ میں آئے پی ڈی ایم، پہلے بھی اور بعد میں اب تک بھی، اب آج تک مریم نواز کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس کے بچے کو جا کے پیار کر سکے، اس کے سر پر ہاتھ رکھ سکیں. آج شہباز شریف صاحب کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ تمام ادارے جو ان کے انڈر آتے ہیں ان سے وہ پوچھ گچھ کر سکیں کہ وہ بندہ کدھر ہے. اگر وہ کسی نے نہیں اٹھایا تو پھر بھی یہ تمام ادارے اس بات کے لیے ذمہ دار ہیں کہ اس کا پتہ لگوائیں. اتنا بڑا ہمارا انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے، تو وہ کس کام کا ہے کہ اگر ایک شخص کا 6 سالوں میں پتہ نہیں لگ سکا. یہ چھوٹا سا بچہ جس کی عمر 6.5 سال ہے، 6 مہینے کا تھا جب مدثر نارو لاپتہ ہوا تھا، اور آج تک وہ اپنے باپ کو نہیں دیکھ سکا. اس کی ماں اس کے باپ کے غم میں، اسی صدمے میں اس دنیا سے چلی گئی. تو وہ بچہ اس وقت ماں کے سائے سے بھی محروم ہے اور وہ باپ کے لیے بھی محروم ہے. اس کی شفقت بھی وہ نہیں دیکھ سکتا کیونکہ وہ بھی لاپتہ ہے. تو جو اس کے دادا یا دادی ہیں وہی اس کو پال پوس رہے ہیں، اور یہ کبھی کبھار کوئی پروٹیسٹ کر لیتا ہے، چلو جی کوئی نام آ جاتا ہے، جی مدثر نارو آج بھی لاپتہ ہے، لیکن آج تک بھی کسی نے اس کے لیے کوئی سیریس ایفرٹ نہیں کی. ایمان مزاری اس کا کیس لڑ رہی ہیں لیکن ابھی تک ان کو بھی کوئی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی. اور آج امپورٹنٹ بات یہ کہ سلمان اکرم راجہ بھی اس پروٹیسٹ میں شامل ہوئے، تو اس کو کافی کوریج بھی ملی. تو میں یہ سمجھتی ہوں، آج میں نے بھی بلکہ یہ چیز ریئلائز کی
کہ جب نامی گرامی بڑے لوگ آتے ہیں مختلف مظاہروں میں تو آٹومیٹکلی ان کو امپورٹنس ملتی ہے اور وہ ایک کوریج کی وجہ سے ایک نظروں میں آ جاتے ہیں، ورنہ آج بھی یہ مظاہرہ ایک نارمل روٹین کا مظاہرہ سمجھ کر اگنور ہو جاتا ہے، لیکن ان کے وہاں کھڑے ہونے سے اس پہ سب کی توجہ گئی۔ تو یہ ضروری ہے کہ جو بڑی اہم شخصیات ہیں وہ اس طرح کی چیزوں کو لیڈ کریں۔ جتنا اس کا ایک پریشر بنے گا تو پھر کچھ نہ کچھ سب کے اوپر پریشر آئے گا، کچھ نہ کچھ کرنے پہ مجبور ہوں گے، اور ہم نے یہ ہوتا ہوا دیکھا ہے پچھلے کئی دنوں میں کہ کئی لوگ جو اٹھائے گئے وہ پھر رہا بھی ہوئے، بہت سارے ان میں سے واپس بھی آئے ہیں، ابھی بھی بہت سارے لاپتہ ہیں لیکن بہت سارے واپس بھی آئے ہیں۔ تو یہ ایک کنٹینیوس اگر پریشر بلڈ اپ ہوگا اور عدالتیں اس چیز کے اوپر ایک بالکل گردن پہ انگوٹھا رکھیں گی تو ہی آپ دیکھیں گے کہ یہ واقعات کسی حد تک کم بھی ہوں گے، اور اس کے بعد یہ کہ ان لوگوں کا لاپتہ لوگ جو ہیں وہ واپس آ سکیں گے۔ یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ 6 سال سے وہ بندہ لاپتہ ہے، اس کی بیوی مر گئی ہے اس کے غم میں، اور اس کا بچہ ایک سوالیہ نشان بنا سڑکوں پر اپنے باپ کو تلاش کرتا پھر رہا ہے۔ کسی کے پاس ہے جواب؟ یہ وہ ہے ریاست جو ماں جیسی ہوتی ہے، جس میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، جس میں لوگ اپنے آپ کو جلا رہے ہیں، جس میں 6 سال کے بچے اپنے ماں باپ کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ یہ ہے وہ ریاست جو ماں جیسی ہے، جس کو ہم تعلیم، صحت، چلیے یہ تو دے ہی نہیں سکتے، لیکن کم از کم ہم اس سے جو اس کا ماں باپ ہے وہ تو نہ چھینیں، اس کی جان تو نہ چھینیں، اس کی عزت آبرو تو نہ چھینیں۔ ہم سہولیات نہیں دے سکتے تو کم از کم اس سے جینے کا حق تو نہ چھینیں۔ تو جس کہانی کو بھی چھیڑ لیں وہ ایک اپنے اندر ہی عجیب درد کا پورا سمندر سموئے ہوئے نظر آتی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے۔